بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیا حال ہے؟ امید ہے کہ آپ اللہ کے فضل کرم اس کے رحمت سے اب ٹھیک ہوں گے۔ دوستو آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ بہت ہی زبردست، یہ آج کا ہمارا جو ٹوٹکا ہے وہ ہے دیسی منجن۔ یہ خوشبودار منجن، امیرانہ دیسی منجن بنانے کا بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ یہ دیسی منجن دانتوں کو ایسے چمکائے جیسے موتیوں کی مالا ہو۔ اس منجن میں نہ کوئی تیز دوا ہے، نہ ہی کوئی بد ذائقہ چیز شامل ہے، بلکہ بہت ہی یہ خوشبودار منجن ہے۔ یہ منجن امیرانہ منجن اور خوشبودار دیسی منجن اس کو کہتے ہیں۔ اگر اس کو روزانہ صبح و شام دانت پر ملتے رہیں تو دانت میں میل کچیل سے صاف ہو کر موتیوں کی طرح دانت چمکنے لگتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ منجن آپ نے کسی دکان سے نہیں خریدا ہوگا، بہت ہی یہ بنانا آسان ہے بنانا۔ اصل میں اس نسخہ کو امیر لوگ استعمال کرتے ہیں، لیکن غریبوں کے لیے بچے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کو ہر کوئی استعمال کر سکتا ہے۔ اس میں کوئی قیمتی اجزا شامل نہیں ہیں۔ یہ اجزا آپ کو کسی بھی پنساس سٹور سے بآسانی مل سکتے ہیں۔ بہت ہی کم قیمت سے یہ بننے والا منجن ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تولہ آپ نے دانہ الائچی خرد آپ نے لینا ہے، نمبر دو مستگی رومی آپ نے ایک تولہ لینی ہے، نمبر تین تباشیر ایک تولہ آپ نے لینا ہے۔ ان تمام اجزاء کو ہم وزن آپ نے لینا ہے۔ اب حسب ضرورت جتنا چاہیں آپ بنا سکتے ہیں، وزن برابر ہونا چاہیے۔ ان سب کو اچھی طرح آپ نے کوٹ کر پیس کر اس کا آپ نے سفو بنا لینا ہے۔ دونوں وقت صبح و شام دانت پر ملیں، آپ کے دانت ایسے چمکیں گے جیسے موتی ہوں گے، موتی کی طرح چمکیں گے آپ کے دانت، آپ کے دانت کا میل سب ختم ہو جائے گا۔ اس منجن کو بنا کر آپ بازار میں فروخت کر کے پیکٹ کی صورت میں یا ڈبے کی صورت میں اس سے آپ کافی پیسے کما سکتے ہیں، اپنے روزگار اس سے بہتر کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہمارے دیسی حکمت ٹپس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن دبائیں تاکہ مزید ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ دیکھ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔